One News, only facts. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں نوید اور آپ دیکھ رہے ہیں وی ون نیوز چینل. مسجد عامر ایبٹس میں جہاں جمعہ کی نماز کو 4000 لوگ ادا کرتے تھے، وہیں آج سوشل ڈسٹنسنگ مینٹین کرتے ہوئے 600 چلر لوگوں نے جمعہ کی نماز ادا کی اور ایبٹس پولیس کا شکریہ ادا کیا. وی ون نیوز ایبٹس کے اندر جہاں 4000 آدمی نماز پڑھتے تھے، وہاں پہ صرف 600 چلر آدمی سوشل ڈسٹنسنگ کے ساتھ نماز ادا کیے ہیں. اللہ کی مہربانی سے عوام کا بھی اچھا تعاون رہا ہے اور انتظامی کمیٹی نے بھی الحمدللہ شخصی طور پہ اپنے آپ کو عوام کے درمیان رکھ کر تمام سہولتیں اور سوشل ڈسٹنسنگ کا اہتمام کیا ہے. دعا ہے کہ اللہ پاک ان تمام خدمات کو قبول فرمائے اور امت کے اندر یہ شعور بیدار ہو کہ ہر عمل کو قوانین کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے اعمال کو پورا کرنے کا اہتمام ہے. پیر کے دن سے جہاں مساجد کے کھلنے کا اعلان ہوا، اس بات کو دیکھنے کو محسوس کیا گیا کہ پچھلے 4 دن سے عوام کا رجحان مساجد میں بہت کم رہا ہے. یہ بڑی تشویش کی بات رہی، لیکن اللہ کے فضل سے جمعے کے موقع پہ امت کی متوجہ ہونا یہ اچھی علامت ہے. امت مسلمہ سے درخواست ہے وہ تمام 5 وقت کی نمازوں میں بھی سوشل ڈسٹنسنگ کے ساتھ اپنا تعلق اللہ کے گھر سے مضبوط رکھے. ہمارے لیے یہی وہ گھر ہے جو اپنی دنیا اور آخرت کے مسائل کے حل کے کرانے کا، مصیبتوں کو دور کرانے کا. اس جمعے کے موقع سے ہم دعا بھی کرتے ہیں اللہ پاک ان تمام مصیبتوں کی برکت سے عالم کی تمام وبا کو ختم فرماوے، تمام بیماروں کو اللہ پاک صحت سے مالا مال فرماوے. عوام نے اور انتظامی کمیٹی نے پورا سوشل ڈسٹنسنگ کا اہتمام کیا. ہم بہت مشکور ہیں تلنگانہ فرینڈلی پولیس سے، انہوں نے بھی ماشاءاللہ اپنی پوری ٹیم کے ساتھ، شیو کمار صاحب ہمارے ایبٹس سرکل کے بہت ہی روی کمار صاحب ماشاءاللہ پوری ٹیم کے ساتھ جو مجمع نکل رہا تھا اور آ رہا تھا اس کی پوری نگرانی کی. ہم بہت مشکور ہیں ہمارے تلنگانہ پولیس فرینڈلی پولیس سے اور امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آگے بھی یہ فرینڈلی ریلیشن پورے عوام کے ساتھ انشاءاللہ ہر موقع پہ باقی رکھیں گے.